अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बहुत अहम केस की समाअत हुई। समाअत थी सहाफ़ियों को हरासा किए जाने के हवाले से FIA की जानिब से जारी करदा नोटिस, जिनमें आज सहाफ़ियों को तलब किया गया था और सहाफ़ियों की 2 घंटे की तगो-दो के बावजूद कि आज के लिए नोटिस सस्पेंड कर दिए जाएँ, अदालत ने नोटिस सस्पेंड नहीं किए और ये कहा कि अदारों को अपना काम करने देना चाहिए। लेकिन साथ ही ये भी वाज़ेह किया कि आर्टिकल 19 के तहत सहाफ़ियों का हक़ है कि वो फ़ैसले पर जिस कदर चाहें और जितनी सख्त चाहें तनकीद करें। उनको तनकीद के हवाले से ना तो गिरफ़्तार किया जाएगा, ना ही हरासा किया जाएगा। लेकिन तनकीद और तज़हीक में एक फ़र्क रखना वाज़ेह फ़र्क रखना होगा। जैसे कि जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा ने एक मौके पर ये कहा और मैं समझता हूँ बिल्कुल दुरुस्त कहा कि बेशुमार लोगों ने नौकरियाँ छोड़कर इस अमल को कारोबार बना लिया है कि वो यूट्यूब पर बैठकर अदारों की, अदालतों की और दूसरे अदारों की तज़हीक करते हैं और पैसे कमाते हैं। जस्टिस मुसर्रत हिलाली का कहना ये था कि ये वो रवैये हैं जिनसे पाकिस्तान ही नहीं बदनाम हुआ बल्कि पाकिस्तान के अदारे भी कमज़ोर हो रहे हैं सोशल मीडिया पर। बहरहाल फिर भी जो अदालत ने यहाँ तक आज ऑर्डर जारी किया है कि सहाफ़ी जो खालिस्तान सहाफ़ी हैं, यूट्यूबर्स के अलावा जो गैर सहाफ़ी यूट्यूबर्स हैं उनके अलावा सहाफ़ी अगर कोई तनकीद कर रहे हैं तो तनकीद की हद तक, फैसले पर तनकीद की हद तक उनके ख़िलाफ़ कोई सख्त कार्रवाई नहीं होगी और मिलकर बैठकर तय किया जाएगा कि उनको नोटिस क्यों जारी किए गए हैं। कामरान साहब हमारे पास ब्यूरो चीफ़ हैं स्नो TV के। कार्रवाई आपने देखी कामरान साहब, क्या आप आज के इस फैसले से मुतमईन हैं अदालत के, और क्या आप समझते हैं कि ऐसा तो नहीं है कहीं कि जर्नलिस्ट की आड़ में बाकी सबको भी प्रोटेक्शन मिल जाएगी या मिलनी चाहिए? क्या कहते हैं आप? नहीं, देखें, एक तो चीफ़ साहब ने जो चीफ़ जस्टिस साहब ने जो बात की ना कि तनकीद में और तज़हीक में फ़र्क होता है, नंबर एक। और हमारा, आपका और हर किसी का ये एक बुनियादी उसूल है कि तनकीद की तो इजाज़त होती है, तज़हीक की या तज़लील की ये इजाज़त जो है वो ज़ाहिर है किसी भी उस तरह में नहीं होती। मतलब ये तो बहुत ज़्यादा है कि आर्टिकल 19 की बात अगर आप ले लें कि आर्टिकल 19 का उन्होंने हवाला दिया कि उसमें फ्रीडम ऑफ स्पीच है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ प्रेस है, लेकिन साथ साथ वो सब्जेक्ट टू रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस है। और उन रिस्ट्रिक्शंस में जहाँ बहुत सारी और उन्होंने एरियाज़ वाज़े किए हुए हैं, उसमें एक अदलिया जो है वो भी है कि जुडिशरी के ख़िलाफ़ आप कोई इस तरह की बात जो है वो नहीं करेंगे, यहाँ आपकी महदूद होगी। तो देखें, होना यही चाहिए था इसमें कि बाकी अदारे भी इसमें शामिल हैं। जी जी जी, लेकिन इसमें होना यही है कि वो तनकीद जो चीफ़ साहब ने आज, मेरा ख्याल है कि ये अच्छी बात की है कि जी तनकीद होनी चाहिए। अगर तनकीद नहीं होगी उसमें होना चाहिए, लेकिन तनकीद की आड़ में आप तज़हीक की तरफ चले जाएं तो ज़ाहिर है वो काबिल गिरफ़्त बात होनी चाहिए। और हम अब भी ये कहते हैं कि गालम गलोच हो या कोई इस तरह का एलिमेंट हो, जैसा कि हमने देखा कि आज हो रहा है ये, इसके ऊपर मैं भी ये समझता हूँ कि कोई रियायत नहीं होनी चाहिए। कमल साहब, इसकी तफरीक के ये तनकीद थी या गालम गलोच थी या तज़हीक थी, वो तो इन्वेस्टिगेशन के ज़रिए ही हो सकेगी ना। जो कर रहा है वो तो यही कहेगा मैंने तो तनकीद की थी, मैंने तो किसी की तज़हीक नहीं की। इसका फ़ैसला तो फिर ज़ाहिर इन्वेस्टिगेशन हो। नहीं, वो राशिद साहब बिल्कुल ठीक जी, बिल्कुल बात वजह है, ये बड़ी ओपन एंडेड टर्म होती है, लेकिन उसमें ये ज़रूर है कि हमारे जो रियासती इदारे यानी FIA ने भी अगर नोटिस दिए हैं ना, तो FIA ने भी नोटिस, आप अगर वो उस फहरिस्त को देखें जिनको नोटिस दिए हैं, तो उसमें भी जो है ना वो उन्हें भी नहीं समझ आई कि जी कहाँ तनकीद हुई है और कहाँ तनकीद हुई है और कहाँ तज़हीक। यही मेरा सवाल है। तैयब साहब हमारे साबिक़ सदर हैं और इनको माशाल्लाह ये आज़ाद हासिल है कि इनकी रिक्वेस्ट पर भुट्टो मर्डर रेफरेंस जो है वो उसकी समाअत दोबारा शुरू हुई, जिसकी भुट्टो साहब के नवासे बिलावल साहब बहुत मातरफ़ हैं और वो साथ ही आपके भी बड़े फ़ैन हैं। बहरहाल आपका ये एक हिस्टोरिकल किरदार है। आप ये बताएं कि तज़हीक और तनकीद में फ़र्क कौन करेगा और इसका क्या तरीक़ाकार होगा? देखें, तज़हीक और तनकीद में फ़र्क तो वाज़े आ ही जाता है। जब आपके पास डाटा आता है ना, पता चल जाता है ये तज़हीक है या तनकीद है। और दूसरा कि FIA ने मेरी दनिस्त में जो नोटिस जारी किए हैं ना, उसने बहुत ज़्यादा रिस्ट्रेन किया है। सैकड़ों हज़ारों अकाउंट सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे इनको स्कैन किया गया। JIT ने बाकायदा स्कैन किया और स्कैन करने के बाद उन्होंने देखा कि जिनको शायद वो नोटिस बनते हैं, और क्या एक FIA जैसा इदारा जो ये नोटिस कर रहा है, जिसने JIT बनाई, उसने क्या आर्टिकल 19 को सामने नहीं रखा था?
اس کے بھی نظر میں ہوگا کہ یہ آرٹیکلز ہیں، لیکن لیکن وہ جیسے آرٹیکل کامران صاحب 14 نے بھی کہا سامنے رکھتے ہیں نا۔ کہ آزادی اظہار کے ساتھ ساتھ کچھ آئین میں پھر ریسٹرکشنز بھی ہیں۔ آرٹیکل 14 ہو گیا کامران تو صاحب، وہ بتائیں آپ ریسٹرکشنز کو دیکھ کے انہوں نے یہ سارے معاملات دیکھے ہوں گے، اور اب جو چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک بڑی پیاری بات کی ہے، اور شاید جو ان کے ناقدین ہیں ان کو ایک بہت جواب مل گیا۔ چیف جسٹس صاحب نے کہا کہ میں تنقید سے اصلاح لیتا ہوں، لیکن تضحیک اور گالم گلوچ کی بات الگ ہے۔ پھر جسٹس مسرت ہلالی نے خاص کر وہ صحافی جو موسٹلی یوٹیوبرز ہیں، میں ان کی بات کروں، ان کے کمرشل انٹرسٹ ہے، اور وہ کمرشل انٹرسٹ کی وجہ سے گالم گلوچ تک بھی چلے جیسے جاتے کہ ہیں، مسرت ہلالی صاحب اور نے یہی مسرت ہلالی صاحب نے کہا۔ اور پھر سے اس سے بھی آگے بڑھ کے ہمارے کوئی دوست ایسے بھی ہیں کہ اپنے کمرشل انٹرسٹ کو فلفل کرنے کے لیے جو ہے وہ تھمبنیل ایسا بنا دیتے ہیں کہ دنیا لوگ چونک کے آتے ہیں کہ اس میں ہوگا کیا، درمیان میں کچھ بھی نہیں ملینز نکلتا۔ میں ان کے ویوز جا رہے ہوتے ہیں۔ ہاں، تو بہرحال ایسی بہت ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ ایف آئی اے معاملہ تو پھر بھی ایف آئی اے کے پاس چلا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان صحافیوں کو بھی کہہ دیا کہ آپ ایف آئی اے سے جائیں، ان سے رجوع کریں، اور اٹارنی جنرل کو بھی کہا کہ آپ اس میں اپنا رول پلے کریں۔ تو اب ایف آئی اے ہی ان ساری چیزوں کو دیکھے گا۔ جو آپ کا سوال تھا کہ تنقید اور تضحیک کا کیسے پتہ چلے گا، تو وہ انٹینسٹی سے پتہ لگ جاتا ہے کہ یار جب انہوں نے سوشل میڈیا سکین کر کے ان کے پاس وہ سارا ڈیٹا پڑا ہوا ہے نا، اب جس کو نوٹس جاری کیا اس میں انہوں نے وجوہات لکھی کہ کیوں نوٹس جاری ہوگا، اس کی پوری ایک فائل بنی ہوئی ہے، تو اس میں دیکھ لیں۔ تنقید ہے یا تضحیک ہے، یہ ظاہر ہے اس کو ریویو کرنے سے اور جائزہ لینے سے بات سامنے آ جائے گی۔ کامران صاحب، آپ آج کے اس تک فیصلے سے مطمئن ہے کہ نوٹس سسپینڈ نہیں کیے گئے، لیکن ایف آئی اے کو ریسٹین کیا گیا ہے کہ وہ صرف تنقید کی بیس پر صحافیوں کے خلاف کوئی سخت ایکشن نہ لے، گرفتاری نہ کرے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لازماً، جیسا کہ پریس ایسوسی ایشن نے اصرار کیا تھا کہ نوٹس سسپینڈ کر دینے چاہیے، 1-2 دن کے لیے ہونے چاہیے تھے یا نہیں؟ نہیں، دیکھیں میرا خیال ہے اگر تو سسپینڈ وہ صورت میں شاید کر دیتے جب اگر آپ نے اس سماعت کو یا اس کیس کو بہت آگے تک لے کے جانا ہوتا، پراپر فائل کیا تھا، وہ بھی ہوتا، اور وہ بالکل ان کی کوئی درخواست بھی نہیں تھی۔ یہ بھی بات صحیح ہے کہ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جی آپ نے زبانی کلامی کہا کہ جی اچھا آپ بھی اپنا کیس جو ہے نا وہ کل لے آئیے گا۔ تو اگر وہ ڈائریکٹیوز جاری کرتے، اگر لیٹ سپوز کہ جی اگر وہ جاری بھی کرتے ڈائریکٹیو، تو وہ کس پٹیشن کے اوپر کرتے، کس پریئر کے اگینسٹ جو ہے وہ جاری کرتے؟ نوٹس کے اگینسٹ کرتے وہ بھی جی نہیں تھا۔ جی ایسا ہی ہے، اور وہ نوٹسز کا بھی ایون ریکارڈ جو تھا وہ پورا نہیں تھا، یعنی سب زبانی باتیں تھیں۔ تو یہ ایٹ لیسٹ یہ ہونا ضرور چاہیے تھا کہ اس کو یہ کمپائل کر لیتے پراپرلی، اور پھر یہ والی پریئر جو ہے وہ دیتے، تو وہ شاید اس میں ہوتا۔ میرا خیال ہے کہ وہ انہوں نے بھی پھر چیف صاحب نے چیف صاحب نے بھی پھر زبانی ہی اس زبانی معاملے کو انہوں نے بھی زبانی طور پہ کہہ دیا کہ بھائی فی الحال ان کے خلاف کوئی جو ہے نا کارروائی نہ کی جائے۔ تو وہ جس زبانی انداز میں کیس آیا اسی زبانی انداز میں ڈائریکٹیو بھی گئی، میرا خیال ہے۔ جی بالکل درست بات ہے، اور بار بار پوچھ رہے تھے جسٹس مظہر صاحب کہ کیا آپ کا پاس کوئی ایسا فورم ہے یوٹیوبرز کے حوالے سے کہ اگر یوٹیوبرز کوئی ایسا پروگرام کریں جو تضحیک کے زمرے میں آتا ہو اور ڈیمیجنگ ہو، تو اس کی کہیں کمپلین فائل ہو سکے؟ تو جواب یہی تھا کہ ایسا کوئی فورم نہیں ہے، اور سوشل میڈیا اور یوٹیوبرز کو کنٹرول کرنے کے لیے تو پھر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ پھر ظاہر ہے اداروں کو کام کرنے دینا چاہیے۔ البتہ یہ عدالتیں بہرحال دیکھ سکتی ہیں کہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں ہوئی، لیکن آرٹیکل 19 اور آرٹیکل 14 میں ایک بیلنس برقرار رکھنا بھی کافی ہے، ضروری ہے۔ آرٹیکل 14 اداروں کے تحفظ کی بات کرتا ہے۔ تو ناظرین، کل تک کے لیے اس کی سماعت ملتوی ہوئی ہے، اور آج صحافیوں کا ایک ڈیلیگیشن ڈی جی ایف آئی اے کے ساتھ بیٹھ کر یہ پوچھے گا ان سے کہ صحافیوں کو کیوں نوٹسز جاری کیے گئے ہیں، ان کو ڈفرینشیٹ کرے گا۔ جو تو صرف تنقید کی حد تک ہیں اور ان کو بھی نوٹس آ گئے ہیں، تو یقیناً ان کے لیے گلو خراسی ہے، باقی سب کے خلاف قانون اپنا راستہ اختیار کرے گا۔ یہ تھی آج تک کی کارروائی۔ کل کیا ہوگا؟ کل جو ہوگا اس میں پریس ایسوسی ایشن کو یہ موقع دیا گیا ہے کہ وہ ایک سی ایم اے فائل کرنا چاہیں تو کر دیں، اور جو ان کی پریئر وہ بھی سامنے رکھیں تاکہ کوئی پراپر آرڈر دیا جا سکے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ کل جو ہوگا اس کی بھی آپ کو بر وقت اطلاع دی جائے گی۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔